بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب الحسين بذكر الحسين اشفي صدر الحسين بزور الحجة القائمة بالحق. صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجم عزت آل محمد کی اونچی صلوات ذکر عظیم دی قبولیت واسطے زبان معطر کرو صلوات عزت جناب سیدات مرحومین دی بلندی درجات اپنے اپنے گناہ صغیر و کبیر دی معافی و بخشش واسطے تھک دی خاندان تطہیر تے صلوات یزیدیت اہل بیت دے ہر دشمن تے لعنت، بے شمار آل محمد دے ہر قاتل و منکر تے لعنت، بے شمار صلوات عظیم عبادت تے اونچی صلوات ہوے آل محمد دی، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد. کائنات خداوند مکرم تواڈی عظیم عبادت دربار عظیم وچ قبول فرمائے، اتنے ٹورا جو مومنین مومنات ایک ایک قدم تے مالک اجر عظیم عطا فرمائے، بانیان دیاں اتنیاں دعاواں دلی مقاصد دلی دعاواں دلی خواہشات شر انجائز انت مالک چودہ دی عزت دا صدقہ دربار عظیم وچ قبول و منظور فرمائے. جڑے میرے ذمہ دعاواں لگیاں مومن بے اولاد ہے مالک زندگی والے ماتمی فرزند عطا فرمائے، خدا بیماراں کو صحت دے، مقروضہ دے قرضے غیب تو ادا ہو، ہر مسافر دا سفر بے خطر ہو، شیعہ سنی دی عزت دی مالک خود محافظت فرمائے. جتنے ٹرائے ہو حج بیت اللہ اور مالک امام حسین علیہ السلام دی قبر دا سلام نصیب فرمائے، خصوصاً بالخصوص جنہوں نے اشرے محرم خمسے جس مومن نے جتنا جتنا حصہ لیا مالک اس دا حصہ قبول و منظور فرمائے، پردے والے وارث دا ظہور ہوئے، یوسف سیدادا ظہور ہوئے، سیدہ دے ویڑے آباد ہوئے. سلوات اچھی پڑھو نوکری شروع کر. اللہم صلی اللہ محمد وآلہ محمد. اجازت نہیں نوکری پڑھنا ہے میں آپ بانی بھائی دو میں عباد و وفا ہوں گے. مومن دی زیارت کرنا بھی سلوات ماشاءاللہ جناب دے چیزیں دی زیارت دے شرف حاصل ہوئے، اجازت ہوئے تو نوکری کے لیے شروع کر. رتبہ ختم رسول میں نے سنا نہ کیا ہے، جگہ پیر بیٹھے جی تھی اندر آ جاؤ تو بڑی گل ہے ان انوار کو بندے بیٹھے، کیونکہ یہ بڑا لا رہا ہے وہ بے عیب ذکر ہے، اس ذکر سا لینا بھی عبادت ہے. عظیم ذکر امام حسین علیہ السلام کا، کیونکہ علی اکبر دا بابا ایک نعمت دا نام، ایسی نعمت ہر بندے نو نصیب. حسین علیہ السلام صرف اور صرف غیرت مند بندے دا امام، مولا تو آباد رکھے کسی دے محتاج نہ ہو. تو میرا دل نے بدو سطر تو جناب دی نوکری آغاز کری سارا دا اے دل نہیں صحت دے سلامتی ہوئے، ڈھیر ساری عمر ہوئے، تو سایہ ہمیشہ سارے سر پہ
سلام انہیں توانو دیکھئے جدو آئیے انہیں تسی وستے آمان شادر رتبہ ختم رسول میں نے سنانا کیا ہے رب کو معلوم ہے شبیر کا نانا کیا ہے چوتھی سطر پڑھنی ہے نا چوتھی سطر عظمت مصطفیٰ جڑا بندہ ذریعہ کہ جاکتا بیٹھو بھی اس ٹائم اس بندے نو گل دی سمجھ آوے تو میں زور تا لانا ہے نہیں زور آلے دیر سارے لاکھے تو سر سنے دیر سارے بھی تو پیچھے پڑھ سکے رتبہ ختم رسول میں نے سنانا کیا ہے رب کو معلوم ہے شبیر کا نانا کیا ہے ذاکر صاحب کہہ میرے رب کو معلوم ہے شبیر کا نانا کیا ہے شہرد ہے جس کو کھا کھا کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پلتا رہا تو کبھی سوچ کہ عمران کا کھانا کیا ہے اکبر دے بابے نے سوال ہی ختم کر دیتا ایک پاسے 9 لاکھ ایک پاسے 72 9 لاکھ مٹ گئے علی اکبر دا بابا آج تک زندہ سچے ہوں خدا کا ناز محمد کا چین جیت گیا ہوں تھوڑا جا پیار کر دو شاعری خدا کا ناز تھکے چوکے بدے ہیں ڈھیر سارے امام حسین علیہ السلام دی نوکریاں دن رات دی سفر تھکے لیکن جو تو ماتمی ہے کہ سن دیں بس تھکاوٹ دور ہو جائے خدا کا ناز محمد کا چین جیت گیا بدن بغیر شاہ مشرق آئین جیت گیا اور علی کی بیٹی کے خطبے نے ایسا وار کیا یزید خود ہی پکارا حسین جیت یہی چراغ جلیں گے تو روشن یہ پہلی درس گاہ ماں پیو دی جوڑی تو ساڑھے تاں تا بچے انہاں نو پوچھنا نہیں پو کائنات کسا بچے تو پوچھ لو انہاں نو امامت ہے کوئی نہیں پتا ساڑھے پنجا چھیا سے بول سکتا ہوئے وہ بھی دس لیبے ساڑھے امام کتنے امام حسین علیہ السلام دی کرم نوازی ہے مطا سی اسی آپا سے چبتے ہوئی برسی کو پڑے اکبر دے بابے دا دین ہی وکھرا آ جاؤں تیرے پاس کہتی رہی فرات اصغر نے علقمہ کو اشارہ نہیں کیا دور کرنا اگلی سطر چوتھی تھے اصغر نے علقمہ کو اشارہ نہیں کیا یہ کس طرح کی پیاس تھی ابن رباب نے دریا کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا شبیر دماغ ہے تو سلوات ہوئے عزت آل محمد تے کھلے مت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند سلوات لل
من صلاه وسلام على اشرف الانبياء والمرسلين شفيع النبيين بالقاسم محمد صلوات ریمت کربلا تو کہیں تو محتاج نہ تھے اج میرا دل ہے بوقرا جو موضوع جناب نے سنا زمین بھی ساتھ دیں آسمان بھی قصیدہ بڑا لا رہے جپن تھوڑے مزاج دین اٹھا زمین بھی ساتھ آسمان بھی تھوڑا جپو لو تو میں قصیدہ پڑھا زمین کتنی ہیں آسمان وہ بھی اللہ دی مخلوق ہے اس کو بھی خدا نے خلق کی وہ بھی سات دن یہ بھی سات یعنی سات تے سات چودہ یعنی چودہ دے خالق ساڈی فقہ دو خدا دی گنجائش نہیں جڑے بندے پر ساڈے دو خدا شیعت نال انہاں دا تعلق میں درس گاج کے پڑھدا پیا تے مینوں پتہ ہے باقی میں پڑھنا ہے میں جاننا چونکہ میں ذاکر اس وقت زمین بھی ست آسمان بھی وہ بھی اللہ دی مخلوق یہ بھی میرے مولا دی خلقت ایک دن آسمان آکھا زمین نو بے شک تسی بھی ست ہو اسی بھی ست ہیں لیکن میں اونچا تو ہے میں اونچا تے تو میں اپنے خون وچ کھلو کے پڑھدا پیا اے میرے واسطے شرف ہے میں اپنی برادری نو سنیندا کردا پیر ہولا ہوندا ہے تھوڑی تھوڑا اے تھوڑی تھوڑی گل آسمان کہ میں اونچا قبلہ بڑا وکھرا جا خیال ہے اے نہ ہی جو شاعروں قصیدے لکھ دین تے نہ کوئی جو قصیدے پڑھ دے اے تواڈے واسطے ہر گل ہر بندے واسطے تے ہر بندہ بھی ہر گل واسطے نہیں آسمان کہ میں اونچا میں ڈھیر ساری جی تشریح کھڑا کردا نا گل کھڑا کرے نا اے ایک سطر واسطے ایک سیکنڈ واسطے کرے دا پے میں اونچا تو اے نیویں میں تینو کیویں مننا پے تو میرے برابر ہے یعنی آسمان آ کیا میں تینو نہیں مندا پے تو میرے برابر ہے اے شاعر دی گل ہے میں تینو نہیں مندا پے تو میرے برابر ہے زمین آ کیا بے شک تو متکبر ہو گیا تکبر کر رہا ہے متکبر وہ ذات ہے جڑا تیرا بھی خالق ہے میرا بھی خالق ہے لیکن آسمان اپنے کان کھول کے میری گل سن میری اس وقت تے آسمان تے تک کی نو پوندی جدو حسین میرے تے قدم رکھتا ہے کل چپلے جڑے اج میں بول سکیا قصیدہ مکمل ہو گیا میں قصیدہ پڑھ لیا زمین آکیا میری اس وقت تک ہی نہیں پہنچی جدو حسین میرے تے قدم رکھ رہے اس آکیا میرے اتنے چند تے سورج چند میرے اتنے کی شے چند نے اس آکیا ویلا بھول گئی جڑا میرے اتنے راندا ہے تیرے اتنے راندا لے چند نو اشارہ کرے تا دو حصے ہیں جدو کربلا دی تعریف روح زمین دا پانی جڑا سیاہی تبدیل ہو جاوے درخت کلمہ بن جائے میرے باتی نام دی فضیلت سوچ تو بالا تر رہی ایسا کہ میں اونچا تو میں نیمی میں اونچا تو نیویں زمین آ کیا تو سوال کر میں تین سوالوں کے جواب دے لو جڑا مکالمہ جڑیاں گلاں
ਜਿਹੜਾ ਬੈਸ਼ੋ ਮੁਬਾਸਾ ਜ਼ਮੀਨ ਔਰ ਆਸਮਾਨ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਹੋਵੇ ਤਬੀਅਤ ਹੋਵੇ ਤਾਂ 215 ਬਿਰਾਦਰੀ ਵਿੱਚ ਖਲੋ ਕੇ ਸਾਰਿਆਂ ਲੂਣਿਆਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾ ਛੱਡਾਂ ਸਲਵਾਤ ਤੇ ਗੁੱਚੀ ਪੜੋ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ ਫਲਕ ਜ਼ਮੀਨ ਨੂੰ ਆਖ ਤੁਮ ਗਿਆ ਫਲਕ ਜ਼ਮੀਨ ਨੂੰ ਆਖ ਤੁਮ ਗਿਆ ਫਲਕ ਯਾਨੀ ਆਸਮਾਨ ਆਸਮਾਨ ਅਤੇ ਬਸ ਤੂੰ ਹੈ ਕੀ ਫਲਕ ਜ਼ਮੀਨ ਕੋ ਆਖ ਤੂੰ ਕਿਆ ਫਲਕ ਜ਼ਮੀਨ ਕੋ ਆਖ ਤੂੰ ਕਿਆ ਫਲਕ ਜ਼ਮੀਨ ਕੋ ਆਖ ਤੂੰ ਕਿਆ ਆਸਮਾਨ ਅਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਕੰਨ ਖੋਲ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਤਰ ਜਾ ਮੇਰਾ ਬਿਹਤਰ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਸ਼ਮਸੋ ਕਮਾਲ ਹੈ ਇਹ ਆਸਮਾਨ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਕੋਈ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਸੁਣਨਾ ਜ਼ਮੀਨ ਦੀ ਗੱਲ ਜ਼ਮੀਨ ਮੇ ਆ ਕੇ ਫਖਰ ਨਾ ਕਰ ਤੋ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਘਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਸੁਭਾਨ ਫਖਰ ਨਾ ਕਰ ਤੋ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਘਰ ਚਲੋ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹਰ ਬੰਦਾ ਕੀ ਕਰੇ ਯਾਰ ਜੀ ਬੜਾ ਸਵਾਬ ਏ ਲਓ ਜਿਹੜੀ ਦਲੀਲ ਹੁਣ ਜ਼ਮੀਨ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਨਾ ਆਸਮਾਨ ਰੱਦ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ ਸਕ ਮੈਂ ਅਜੇ ਵੀ ਉੱਚਾ ਮੈਂ ਅਜੇ ਵੀ ਤੂੰ ਨੀਵੀਂ ਜ਼ਮੀਨ ਆਖਿਆ ਜੋ ਹੁਣ ਤੂੰ ਸਵਾਲ ਕਰ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਵਾਂ ਸਵਾਲ ਕਾਹਦੇ ਮੈਂ ਯਾਤੀ ਹੋਈ ਪੂਰੀ ਕਬੂਲ ਹੋਵੇ ਜਿੱਡਾ ਸੋਹਣਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਸਵਾਲ ਉਸ ਤੋਂ ਖੂਬਸੂਰਤ ਤਰੀਨ ਉਸਦਾ ਜਵਾਬ ਵੇਖਣੇ ਕਿੱਡੀ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਗੱਲ ਸਮਝ ਗਿਆ ਉਹ ਸਾਰੀ ਮਜਲਿਸ ਮੇਰੀ ਸੁਣ ਲਈ ਬੇਸ਼ੱਕ ਪਿੰਡਾਲ ਅਰਸ਼ਨ ਅਰਸ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਅਰਸ਼ਨ ਤੇ ਜਾਵੇ ਤੇ ਦਾਤ ਦੇਵੇ ਨਾ ਦਾਤ ਘੱਟੇ ਸਤਰ ਫਜ਼ੀਲਤ ਵੱਖਰੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਵੱਖਰੀ ਆਸਮਾਨ ਪੈਦਾ ਫਲਕ ਮਲੈਕਾ ਜੀ ਜਾਹੇ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਅਰਸ਼ੇ ਉਲਾਏ ਫਲਕ ਮਲੈਕਾ ਜੀ ਆਸਮਾਨ ਪੈਦਾ ਤੂੰ ਜ਼ਮੀਨ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਜ਼ਮੀਨ ਜਵਾਬੀ ਸਦਾ ਕਾਬਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਕਰ ਦੋ ਬਲਾ ਦਲੀਲ ਸੁਣਨੀ ਹੈ ਦਲੀਲ ਸੁਣਨੀ ਹੱਥ ਉੱਚਾ ਕਰੋ ਬੋਲੋ ਹੈ ਦਰੀ ਫਲਕ ਮਲੈਕਾ ਸਦਾ ਕਾਬਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਕਰ ਬਲਾ ਹੈ ਵਧ ਕੇ ਮੈਂ ਕੋ ਤੂੰ ਦਿਖਾ ਉਹ ਜਦ ਮੈਂ ਦਾ ਹੈ ਬਿਰਾ ਦਸਾ ਕਿਆ ਤੇਰੇ ਕੋ ਲਿਖਾ ਕੇ ਸ਼ਿਫਾ ਸਫੀ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀ ਮਾਤਾ ਹੋ ਗਈ